पाँव पर गुदगुदी करने से इंसान का ब्लड प्रेशर नॉर्मल होने लग जाता है। बाल गिरते जा रहे हैं तो गाय का लुआब सर पर लगाइए, बाल आना शुरू हो जाएंगे। चेहरे पर कील छाइयाँ हैं तो चेहरे पर मकड़ी का जाला मस लो, चेहरा साफ हो जाएगा। पेट निकलता आ रहा है तो सोते वक्त नाफ में बकरी का लुआब डालो, चर्बी पिघल जाएगी। चेहरे पर बुढ़ापा आता जा रहा है तो ऊँटनी का दूध पिया करो, चेहरा जवान हो जाएगा। दांत बाहर निकले हुए हैं तो दांतों पर लसूड़ा मसला करो, दांत अंदर चले जाएंगे। नाक में लीमू का रस डालने से इंसान को वज़न तेज़ी से कम होना शुरू हो जाता है। रात को सुरमा लगाकर सोने से इंसान की नज़र उकाब की तरह तेज़ होने लग जाती है। कान में उंगली डालकर हिलाने से इंसान को भूली बातें याद आने लग जाती हैं। रात को काला नमक चाट कर सोने से इंसान की शुगर ख़त्म होने लग जाती है। हाथ पाँव के नाखून काट कर घर के सहन में दफन करने से मुसीबत चली जाती है। घर में जिन्नात का बसेरा हो तो घर में काले रंग का खरगोश ले आओ, जिन्नात भाग जाएंगे। घर में रिस्क की तंगी होती जा रही है तो घर में गाय की दूध की जगह बकरी का पीना शुरू कर दो। घर में दौलत की कमी हो गई है तो घर में बिल्लियां ले आओ, दौलत आना शुरू हो जाएगी। घर के अंदर हामला भेड़ हो तो घर में 120 दिन तक गरीबी और भूख मरी नहीं आती है। बदन पर दाने निकल आए हैं तो रात को सुर्ख रंग के कपड़े पहनकर सो जाओ, दाने ख़त्म हो जाएंगे। हड्डियां कमज़ोर होती जा रही हैं तो दूध में पिस्ते डालकर पिया करो, हड्डियां मजबूत हो जाएंगी। बाल लंबे नहीं हो रहे हैं तो बालों में कलौंजी का तेल लगाकर सोया करो, बाल लंबे हो जाएंगे। खजूर खाकर सोने से ज़िंदगी भर कोई भी बीमारी नज़दीक आने की हिम्मत नहीं करती है। जिसके घर में कछुआ होता है उस घर में जल्दी कोई भी बूढ़ा नहीं होता है। चाहते हो कि घर में बेबहा दौलत आना शुरू हो जाए तो घर में सफ़ेद तोता ले आओ। घर में सफ़ेद मोर ले आने से घर में किया हुआ काला जादू का असर हमेशा के लिए ख़त्म हो जाता है। जिस घर में ज़्यादा चूहे होते हैं वो घर में हमेशा बीमारियों में घिरा रहता है। रात के वक्त बिल्ली को अपने पास सुलाने से इंसान का दिल नर्म होना शुरू हो जाता है। घर में मकड़ी जाला बनाना शुरू कर दे तो समझ जाओ घर में गरीबी आने वाली है। अगर कोई बंदा किसी से कर्ज लेता है तो वो उसका गुलाम बन जाता है, और जब वो कर्ज अदा कर देता है तो वो इस गुलामी से आज़ाद हो जाता है। कोशिश करो किसी से कर्ज लेकर उसके गुलाम मत बनो। उन लोगों को देखो जो आखिरत का ख्याल रखते हैं और फरेब व मक्र करने से बचते हैं। वो आम लोगों की जानों के लिए उस हसरत का बाइस हैं कि काश इन जानों को ये दर्जा हासिल होता, और आम लोगों की आंखों के लिए मौजब रश्क हैं, क्योंकि ये आकबत बीनी उनको मुयस्सर नहीं। बस तू भी मक्र और फरेब से बाज आ जा। जब तू फक्र का शिकार हो जाए तो यकीनन क़यामत के दिन बच्चे की तरह आंसू बहाएगा। अगरचे जिस्म परवरिश करने में माँ की तरह है, लेकिन तेरे दुश्मनों से ज़्यादा दुश्मन है। तुम्हारे पास असली पूंजी दो चीज़ें हैं, तुम्हारा दिल और तुम्हारा वक्त। लेकिन तुम दिल गुमानों में मसरूफ़ हो और वक्त बेकार कामों में ज़ाया करते हो। चुनाचे जिसकी पूंजी में घाटा पड़ जाए उसे नफ़ा क्या होगा। सवाली वो होगा जिसका माल ज़ाया हो गया हो, काने वो होगा जिसने अपने जिस्म को हिला दिया। तू अब दर्द की शिकायत न कर, क्योंकि वो फना की जानिब तेज़ रफ्तार घोड़ा है। जब तेरा बातिन अंदर की सैर नहीं कर सकता तो बीमार के पेशाब पर बाहर से गौर कर ले। बीमारियों का कोल व फेल वो पेशाब है जो जिस्मानी तबीब के लिए दलील है। रूहानी तबीब उसकी रूह में घुसता है और रूह के रास्ता से उसके ईमान में चला जाता है। तमाम मखलूक फ़िक्र की महकूम है, इसलिए दिल शिकस्ता और गमगीन है। मैं बुलंदी का परिंदा हूँ, फ़िक्र मक्खी है, मुझ पर मक्खी की दस्तरस कब हो सकती है। मैं कभी कसद बुलंद ऊंचाई से नीचे आ जाता हूँ ताकि शिकस्त पा लोग मेरे चारों तरफ जमा हो जाएं। याद रख, तेरा नफ्स कुछ भी कहे कि यहाँ बुराई है, उसकी न सुन,
کیونکہ اس کا کام بالعکس ہے۔ تو اس کے خلاف کر، کیونکہ پیغمبروں کی جانب سے دنیا میں وصیت اسی طرح آئی ہے۔ کاموں میں مشورہ ضروری ہے تاکہ انجام کار پشیمانی نہ ہو۔ نفس یعنی سانپ کے زہریلے دانت اکھاڑ دے تاکہ سانپ سنساری کی مصیبت سے بچ جائے۔ نفس کو مرشد کامل کے سایہ کے علاوہ کوئی چیز نہیں مارتی ہے۔ اس نفس کو مارنے والے کا دامن مضبوطی سے پکڑ لے۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو برے کاموں کو نہ دل میں برا سمجھتے ہیں اور نہ ہاتھ و زبان سے اسے مٹانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایسے لوگ جیتے جی مردوں میں شمار ہوتے ہیں۔ اپنے دل کے آئینے کو صاف کر۔ جب دل کا آئینہ صاف اور پاک ہو جائے گا تو آب و خاک سے بالاتر نقش دیکھے گا، نقش بھی دیکھ لے گا اور نقاش کو بھی دیکھ لے گا، دولت کے فرش کو بھی اور نیز فرش کرنے والے کو۔ لالچ ایک ایسی بلا ہے جو کانوں کو سننے اور آنکھوں کو دیکھنے سے روک دیتا ہے۔ اس دنیا کا لالچ تیرے لیے زہر کی مانند ہے۔ اس لالچ نے تیرے یقین کو چھپا دیا ہے۔ لالچ حق کو باطل کر کے پیش کرتا ہے۔ جب تو سوئی چبھنے کی طاقت نہیں رکھتا تو شیر جیسے نفس کے ساتھ مقابلہ کیسے کر پائے گا؟ اے بھائی، سوئی کے درد پر صبر سے کام لے تاکہ تو اپنے بے دین نفس کے ڈنگ سے ہمیشہ کے لیے نجات پا لے۔ مرشد کی صحبت بہت کام کی چیز ہے، مگر اس کے آداب سیکھ لے۔ اس کی شان میں شک اور بدگمانی نہ کر۔ حدیث میں ہے، مومن کا آئینہ ہے، جس طرح آئینہ عیب دکھا دیتا ہے اور اس کو مشہور نہیں کرتا پھرتا، اسی طرح ایک مومن کو دوسرے مومن کے ساتھ معاملہ کرنا چاہیے۔ مذہب نے انسان سے بڑے بڑے مظالم کا ارتکاب کروایا ہے۔ انسان ذہن و جسم کی کتنی ہی عظمتیں حاصل کر لے، لیکن روح اور اخلاق کی ادنا سے ادنا پاکیزگی بھی حاصل نہیں کر سکتا۔ جس طرح ظاہری آگ اللہ کے حکم کی پابند ہے، اسی طرح باطنی آگ بھی اللہ کے حکم کی پابند ہے۔ جب وہ چاہتا ہے مزاج میں سوزش پیدا کرتا ہے، اور جب چاہتا ہے عین غم خوشی بن جاتا ہے۔ یہ نفس ایک دوزخ کی مانند ہے، اژدہا کی مانند ہے کہ وہ دریاؤں سے بھی نہیں بھرتا، 7 سمندر پی لے پھر بھی اس کی سوزش کم نہ ہو۔ اس دوزخ میں پتھر و سنگ دل انسان ذلیل ہو کر داخل ہوں گے۔ شکر ادا کر، گھمنڈ نہ کر۔ اس عارضی چیز کے متکبروں کو امت سے دور کر دیا ہے۔ میں اس بندے کا غلام ہوں جو اپنے آپ کو عاجز و مسکین سمجھے اور اپنے آپ کو کبھی کمال پر نہ سمجھے۔ سالک بہت سی منزلیں طے کر کے قرب تک پہنچتا ہے، یہ مقام آسانی سے ہاتھ نہیں آتا۔ گاف اور لام گل بنتے ہیں، لیکن ان میں خوشبو تو نہیں، رنگ تو نہیں، پھول کا سا حسن تو نہیں۔ تو اگر نام اور حرفوں سے آگے بڑھنا چاہتا ہے تو اپنے آپ کو خود سے بالکل پاک کر لے۔ لوہے کی طرح لوہے پن سے بے تعلق ہو جا، ریاضت کر کے بغیر رنگ کا آئینہ بن جا۔ لالچ، غصہ اور طمع تمہاری روح کے دشمن ہیں۔ جس طرح آگ کے گرد دھواں لپٹا رہتا ہے اور شیشے پر گرد و غبار، اسی طرح یہ چیزیں تمہاری روح کے گرد چمٹی رہتی ہیں۔ اس دنیا میں ہزاروں جاندار بغیر کسی شکایت کے آرام سے گزر کر رہے ہیں۔ فاختہ درخت پر خدا کا شکر کرتی ہے، حالانکہ اس نے رات کا کچھ سامان نہیں کیا۔ بلبل کہتی ہے، اے پروردگار، تجھ پر ہی بھروسہ ہے۔ مچھر سے لے کر ہاتھی تک اللہ کا کنبہ ہے اور وہ ان کی بہتر پرورش کرتا ہے۔ پسند کی عورت چاہتے ہو تو اس کی بائیں ہاتھ کی تلی پر اپنی تھوک لگا دو، وہ تم پر عاشق ہو جائے گی۔ تصور شیخ دراصل بظاہر بت پرستی ہوتی ہے، لیکن شیخ کی محبت اپنی بے غرضی کی وجہ سے سالک کو اللہ تک پہنچا دیتی ہے، کیونکہ شیخ کے تصور سے ہمیں اپنے نفس کی حقیقت پر اپنی نفی کر کے حاصل ہو جاتی ہے، اور اس نفی سے ہی ذات حق کا ادراک ہوتا ہے۔ جس جگہ پھول نہ تھا تو نے وہاں ذات باری تعالیٰ کی خوشبو سونگھی۔ خوشبو کی وجہ سے حضرت یعقوب علیہ السلام کی آنکھیں کھل گئیں۔ بدی کی بدبو آنکھ کو تاریک کرتی ہے
اور یوسف علیہ السلام نبوت کی خوشبو آنکھ کی مدد کرتی ہے۔ اگر تو یوسف نہیں ہے تو یعقوب بن جا۔ بچپن میں بچے کا اپنے باپ سے جسارت کرنا یہ بتاتا ہے کہ وہ لڑکا بڑا ہو کر والد کی نافرمانی کرے گا۔ جو معزز شخص حق کو چھوڑ دیتا ہے تو ذلیل ہو رسوا ہوتا ہے۔ کم حیثیت آدمی جب حق کو اپنی لیتا ہے تو معزز ہو جاتا ہے۔ ہر حیرت انگیز نظارہ غائب ہو جائے گا، ہر میٹھا لفظ دھندلا جائے گا، لیکن مایوس نہ ہو، وہ جس منبع سے آئے تھے وہ ابدی بڑھتا، شاخیں نکلتا، نئی زندگی اور نئی خوشی دیتا ہے۔ خدائی آوازیں بھی شیطانی آوازوں کی طرح تمہیں آتی ہیں، اگرچہ خدائی آواز شیطانی آواز سے بڑی ہوئی ہے، لیکن تم پر اس کے اثرات اس لیے مرتب نہیں ہوتے کہ تم اس کے اہل نہیں۔ اے دنیا والو، ہم مٹی اور پانی سے بنے ہوئے نہیں ہیں۔ ہم دنیا پر عبادت بجا لائیں گے اور پھر آسمانوں پر چڑھ جائیں گے۔ ہم زمین پر امن و امان قائم کریں گے۔ انہوں نے آسمان کے حال کو زمین کے حال پر قیاس کیا، یہ درست نہیں، بہت فرق ہے۔